सर अहम इजलास है और बिलाखिर जो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद आज का इजलास तलब किया गया और असम्बलियाँ दोबारा से बहाल हुई। अब आज कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आज ऊँट किसी करवट बैठ जाएगा, कोई अहम फैसला आज आ जाएगा और जो सारे इक़्तिदार की मुंतकली है वो हो जाएगी पुरसकून तरीके से। देखिए अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं पार्लियामेंट से ही बात कर रहा हूँ सर, पार्लियामेंट हाउस से। और यहाँ पे कुछ देर पहले बड़ा दिलचस्प यहाँ पे समा बंधा, क्योंकि असद कैसर साहब ने इजलास की सदारत की। अब असद कैसर साहब जो हैं वो उस वक्त इजलास की सदारत नहीं कर सकते जब उनके बारे में वोटिंग हो, क्योंकि तहरीक अदम एतमाद उनके ऊपर पेश की जा सकती है, लेकिन वो बाकी सेशन की सदारत कर सकते हैं। तो उसके बाद उन्होंने खैर इजलास की सदारत शुरू की। अब मैं जहाँ इस वक्त मौजूद हूँ, मुझे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब नजर आ रहे हैं, साथ खुर्शीद शाह साहब नजर आ रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब अपनी नशिस्त में मौजूद हैं। बहरहाल ये पार्लियामेंट के अंदर एक 12:30 बजे तक वक्फा हुआ है, लेकिन इंटरेस्टिंग सूरत हाल डिवेलप हुई, और वो ये थी कि असद कैसर साहब ने कहा कि मैं जो इंटरनेशनल कंस्पिरेसी है, बैनुल अक़वामी साजिश है, उसके ऊपर मैं डिबेट करवाना चाह रहा हूँ। और उसके ऊपर एहतजाज किया पहले शहबाज शरीफ साहब ने, और उसके बाद बिलावल साहब ने, जरदारी साहब, बाकी लोग जो अपोजिशन बेंचेस पे हैं, लेकिन उन्होंने फ्लोर दे दिया। पहले शहबाज शरीफ साहब को फ्लोर दिया, तो शहबाज शरीफ साहब ने स्पीच की, वो आपने सुनी होगी। फिर शाह महमूद साहब को दे दिया। तो शाह महमूद साहब की जब स्पीच थोड़ी सी तवील हुई तो शहबाज शरीफ साहब खड़े हुए और शहबाज शरीफ साहब ने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे और इजलास से एडजर्न हो गया। ये मैं बताऊं आपको, इजलास जो है वो यानी कुछ देर के लिए एडजर्न उन्होंने किया 12:30 बजे तक। अब यहाँ पे जो मैं मनाजिर देख रहा हूँ वो बड़े इंटरेस्टिंग है। इस वक्त फवाद चौधरी साहब बड़े खुश नजर आ रहे हैं हमें, और वो गपशप लगा रहे हैं शफकत महमूद साहब के साथ। और वही जो हमें अंदाजा था कि इसको तूल दिया जाएगा, इसको यानी तकारीर में तूल दिया जाएगा और थका दिया जाएगा दूसरी साइड को। तो वो पहली ही स्पीच अभी कंप्लीट नहीं हुई। अगर सिर्फ शाह महमूद कुरैशी साहब की स्पीच ही अभी चल रही थी तो वहां से एक आध आवाज आई कि जी वोटिंग करवाएं, लेकिन उसको जाहिर है कि शाह महमूद साहब ने कंटिन्यू रखी। और शाह महमूद साहब की अभी स्पीच कंटिन्यू हुई तो दरमियान में ही शहबाज शरीफ साहब खड़े हुए, और जो है वो उसके बाद शुरू हुआ। यहाँ से आवाजें लगनी शुरू हुई, अमेरिका का यार, गद्दार, और इस तरह के नारे बुलंद होने शुरू हुए, और इजलास जो था वो 12:30 तक मुलतवी हो गया। अब मैं जो यहाँ पर देख रहा हूँ पार्लियामेंट के अंदर, जाहिर है कि अंदर से मैं बात कर रहा हूँ, मुझे ये मैं देखने में आ रहा हूँ कि जो अपोजिशन के अरकान हैं वो आपस में पीपल्स पार्टी अलग जो उनकी क़यादत है, बिलावल भुट्टो साहब, हिना रब्बानी खत साहिबा और ये शख्सियात, राजा परवेज अशरफ, ये अलग बातचीत कर रहे हैं। असद महमूद साहब जो है वो हमें नजर आ रहे हैं, और मुस्लिम लीग काफ जो है वो उनके कायदीन अलग से आपस में मुशावरत कर रहे हैं कि अब इसको किस तरह से इस इजलास को आगे बढ़ा के और आज ही वोटिंग करवाई जाए। और थोड़ी सी शुरू में ही अच्छा, अली वजीर साहब भी हैं, अली वजीर साहब भी मुझे नजर आ रहे हैं मोहसिन दावड़ के साथ। ये मैं बात बताऊं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि अली वजीर साहब भी मौजूद हैं। और एनीवे तो एक एग्जॉस्ट हुए मुझे नजर आए हैं सुबह ही सुबह जो अपोजिशन अरकान को, वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि एक घंटे का जो है वो बीच में गैप आ जाएगा और फिर उसके बाद वही तकरीर शुरू होगी, फिर दोपहर हो जाएगी, फिर शाम हो जाएगी। लेकिन ये है कि लगता ऐसा है कि जो हुकूमत की स्ट्रेटजी है कि जी इसको तूल दिया जाए तकारीर के जरिए और एग्जॉस्ट करवा दिया जाए अपोजिशन अरकान को, तो उसमें हुकूमत कुछ हद तक कामयाब नजर आ रही है। जी ठीक है डॉक्टर साहब, ये कहिएगा कि आप क्या समझते हैं, आपने जैसे कि अभी बताया कि बड़े खुशगवार मूड में दिखाई दे रहे हैं जो हुकूमती अरकान हैं, कोई और सरप्राइज़ भी है आज, हो सकता है कोई सरप्राइज़ कर सकते हैं, सरप्राइज़ दे सकते हैं, और तूल करने से और जो अपोजिशन के अरकान उन्हें एग्जॉस्ट करने से हुकूमत को इससे क्या फ़ायदा होगा? देखिए एग्जॉस्टिंग है, और वो ये है कि कायदे ईवान की कुर्सी खाली है। ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि कायदे ईवान की कुर्सी खाली है। पिछली बार उस कुर्सी पे फवाद चौधरी साहब बैठे थे। तो अच्छा, कायदे ईवान की कुर्सी खाली है तो यहाँ पर अब जाहिर है कि हम चेमगोई कर सकते हैं कि हो सकता है इमरान खान किसी मरहले पे आ जाएं, क्योंकि पिछली बार ये कायदे ईवान की कुर्सी पे फवाद चौधरी साहब खड़े हुए थे और इजलास एडजर्न हो गया था। लेकिन आज अच्छा, एक तो बात ये होगी। दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि हम यहाँ पर देखिए, हुकूमत की हिकमत अमली तो यही है कि हुकूमत की हिकमत अमली यही है कि आज का दिन गुजारा जाए, थकाया जाए, लंबी तकारीर की जाए, और उसके नतीजे में अपोजिशन एग्जॉस्ट हो जाए, शाम हो जाए, रात हो जाए, 2 बज जाए, 3 बज जाए, ये बैठे रहे इनकी तकारीर के ऊपर, वो वोटिंग जो है वो डिले से डिले होती जाए,
اور وہ منظر صبح ہی مجھے نظر آ رہا ہے، یعنی ابھی ہی پہلے ہی یعنی اسٹارٹ ڈاٹ 10:30 پہ اجلاس شروع ہو گیا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اپوزیشن تھوڑی سی ظاہر سلام مشورہ کر رہی ہے کہ یہ ایک کیا اسٹریٹجی اپنائی جائے، لیکن حکومت کے جو اراکین ہیں وہ مجھے خوش نظر آ رہے ہیں، شوکت محمود صاحب بھی خوش نظر آ رہے ہیں، اور شہریار آفریدی جو ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہیں، یہاں پہ اعجاز شاہ بیٹھے ہیں وہ گپ لگا رہے ہیں، تو مطلب حکومت کی اسٹریٹجی کچھ حد تک کامیاب ہے ابھی تک، اور وہ اس کو ڈیلے کر رہی ہے، یعنی سیشن آپ دیکھیں نا ڈیلے ہو گیا، شروع ٹائم پر ہوا اور پھر اس کے بعد ڈیلے ہو گیا، تو میں نہیں جانتا کہ اب آج ووٹنگ ہونی چاہیے ویسے تو سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق، لیکن جو اسٹریٹجی ہے حکومت کی وہ ڈیلے کرنے کی اور اس کو طول دینے کی اور تھکانے کی اپوزیشن کو اور ایگزاسٹ کرنے کی، وہ اب تک اس وقت تک وہ کامیاب نظر آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، ایسا کہہ رہے ہیں کہ طول دینے کی تھکانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس میں کامیاب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ آپ ڈاکٹر صاحب سے کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب میں تو آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اپوزیشن کا کیا نمبر پورا موجود ہے ان کے ساتھ، کیونکہ یہ حکومت کی اسٹریٹجی گزشتہ روز ہی سامنے آ رہی تھی کہ آج بہت تھکایا جائے گا اور شاید رات تک شاید ہی ووٹنگ ہو ورنہ اگلے دن پر نہ لے جائیں، تو یہ نمبر انٹیکٹ رکھ پائیں گے؟ کیونکہ حکومت کی اسٹریٹجی ہے کہ ان کا نمبر ہی کھسکایا جائے کسی بھی صورت۔ کل بھی نیازی صاحب ہمارے پروگرام میں امجد نیازی کہتے 5 ہی نمبر آگے پیچھے کرنے، کون سی بڑی بات ہے؟ عائشہ ابھی تھوڑی دیر پہلے کاؤنٹنگ کی تھی، ایک کاؤنٹ جو ہم نے کیا تھا تو اس میں 177 تھے، اس سے پہلے جو کاؤنٹ ہوا تو اس میں اب ظاہر ہے کہ وہ کاؤنٹنگ میں تھوڑا سا اوپر نیچے ہو جاتا ہے معاملہ، لیکن یہ 178 اور 179 کے درمیان تھے یہاں پہ ہاؤس کے اندر اپوزیشن بینچز پہ۔ اب ظاہر ہے کہ وقفہ آ گیا ہے تو بہت سے لوگ اٹھ کے چلے گئے ہیں، کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جیسے مطلب جو قیادت ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ 12:30 کا ٹائم ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کسی وقت اچانک ہی اناؤنس کر دیں کہ چلے جی کاؤنٹنگ شروع کرتے ہیں؟ کسی وقت اچانک ہی یہ اسپیکر صاحب کریں؟ نہیں یہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ اجلاس انہوں نے کہا نا کہ 12:30 بجے۔ نہیں 12:30 کے بعد میں شام تک کی اس میں بات کر رہی ہوں کہ وہ تو کسی وقت بریک کریں اور کسی وقت اچانک سے شروع، اور کسی وقت تیزی دکھائیں کسی وقت سستی دکھائے، یہ اسٹریٹجی ہو سکتی ہے ان کی؟ نہیں یہ اسٹریٹجی دیکھیں، یہ تو اسد کیسر صاحب نے کہا کہ اس کو ہاؤس کو ہم اوپن کر رہے ہیں انٹرنیشنل کنسپریسی پہ سب کی تقاریر سنیں گے، سب کا پوائنٹ آف ویو سنیں گے، یہ اس طرح یہ انہوں نے رولنگ دی تھی شروع میں نا اسٹارٹ میں، تو شاہ محمود قریشی صاحب بولنا شروع ہوئے، پہلے شہباز شریف نے چھوٹی سی اسپیچ کی وہ بیٹھ گئے، غالباً شہباز شریف صاحب غالباً ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے شہباز شریف صاحب کے وہ اتنی لمبی تقریر ہوگی، ورنہ انہوں نے تو بہت شارٹ سی بات کی، وہ بیٹھ گئے، انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل کنسپریسی بھی معاملہ جائے گا تو دھرنے پہ جائے گا وغیرہ، لیکن جو دوسری طرف سے بات گئی وہ بہت طول پکڑ گئی، بہت لمبی ہو گئی، تو اب میں یہ نہیں جانتا کہ اس کو یہ کتنا لمبا کھینچیں گے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جو اسپیچ تھی، اچھا اس میں وہ پاز بھی دیا نا انہوں نے، بیچ میں درمیان میں پاز بھی دیا، سلولی انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ میں ابھی آپ کو ماضی میں بھی لے کے جاؤں گا، ابھی میں آپ کو تاریخ بھی بتاؤں گا، یہ نو شام تک قریشی صاحب ہی تقریر کرتے جی تو شاہ محمود قریشی صاحب تو اس پہ شہباز شریف صاحب کھڑے ہوئے جیسے تو یہاں سے شور ہو گیا، یہاں سے شور ہوا غدار یہ وہ، ادھر سے بھی شور ہوا، وہ شور شرابے کے اندر وہ اجلاس ملتوی ہو گیا، تو اب مطلب یہ ہے کہ اب وہ پھر وہیں سے شروع ہوگی کہانی، اب ہم تاریخ، مستقبل، حال، ماضی، فرانس، جرمنی، ہندوستان، ادھر ادھر کی تاریخ پڑھیں گے، ادھر سے اپوزیشن جو ہے وہ احتجاج کرے گی، پھر ہنگامہ ہوگا، پھر اجلاس پوسٹپون ہو جائے گا، تو یہ ابھی تک تو یہ منظر نظر آ رہا ہے، تو اس میں حکومت کی اگر یہ اسٹریٹجی اب اپوزیشن اسے کیسے نبٹتی ہے یہ دیکھنا ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ بھی کہے گا کہ آپ نے بتایا کہ 178 179 اپوزیشن بینچز پر ہیں، تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو حکومت کے اتحادی جماعتیں تھیں جو ادھر چلے گئے تو نمبر یہ بن جاتا ہے۔ منحرف اراکین جو ان سے تھے ان کے حوالے سے آپ نے کچھ دیکھا ہے، جو لوگ وہاں پر موجود ہیں وہ کس سائڈ پر بیٹھے ہیں اور ان کے حوالے سے کچھ آپ نے نوٹس کیا ہو؟ دیکھیں میں تو یہاں سے دیکھ رہا ہوں فواد چودھری صاحب سامنے نظر آ رہے ہیں، وہ گپیں لگا رہے ہیں، بڑے خوش ہیں، بڑے مطمئن ہیں، اور باقی حکومتی بینچ مطمئن نظر آ رہے ہیں۔ جو اپوزیشن ہے وہ اسٹریٹجی تیار کر رہی ہے کہ اس کو اتنے لمبے اجلاس کو کہ ووٹنگ تو ہوگی بعد میں ہوگی۔ اچھا ایاز صادق صاحب اس وقت موجود ہیں، اسپیکر کے جو اسپیکر تو نہیں ہے لیکن وہاں پہ ان کو ڈائس کے قریب وہ رولز وغیرہ چیک کر رہے ہیں ایاز صادق صاحب، تو ان کی کوشش ہوگی کہ کسی طرح سے جلدی سے ووٹنگ کروائیں، لیکن ووٹنگ سے پہلے سپلیمنٹری ایجنڈے میں وہ اس پہ بحث ڈال دی۔ اچھا آرٹیکل 5 کا نام نہیں لیا گیا، یہ انٹرسٹنگ بات ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی نہیں لیا اور شہباز شریف صاحب نے بھی نہیں لیا، لیکن انہوں نے انٹرنیشنل کنسپریسی پہ چھیڑ دی کہانی۔ اب اس میں خدا جانے یہ معاملہ کہاں تک جائے گا، کہاں تک رکے گا۔ میں نے آپ سے کہہ رہا ہوں حکومت کی اسٹریٹجی ہے یہ
कि इसको डिले करवाया जाए और एग्जॉस्ट करवाया जाए ऑपोजिशन अरकान को। और लेकिन क्या वो इस स्ट्रेटेजी से निबरत आजमा हो सकते हैं, नहीं हो सकते, ये देखना है अभी, और ये भी वाज़ेह हो जाएगा।